بسم الله الرحمن الرحيم لخمسة نصيبية آخر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة آج کی خوبصورت محفل اس پاک کی پیر سید مقبول شاہ صاحب کا عبدالقادر شاہ جی کا اللہ کریم سے دعا ہے اللہ پاک ہمارا یہ محفل سجانا اپنی پاک اور بلند بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے میرے ساتھ پیر طریقت رہبر شریعت حضرت علامہ پیر سید کیسر عباس شاہ صاحب بخاری دربار عالیہ حسنی حسینی وارڈ نمبر 19 گجر خان میرے سکرتاج ہیں جن کی وساطت سے آپ کے سامنے حاضر ہوں اللہ کریم سے دعا ہے اللہ پاک میرا یہاں پہ پڑھنا اپنی پاک اور بلند بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے ایک دفعہ محبت اور یقین سے لوگ بات پڑھ لیجیے پڑھیے جہاں جہاں پہ بیٹھے ہیں بلند آواز سے درود پاک پڑھ لیجیے پڑھیے صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم چلتا ہے سدا
لمبی چل رہی ہے اس بارگاہ پھر وہ نوازنے کی اسرا ہے آ جاوے کوئی منگتا پنج تن دے سبحان اللہ